کار کا دولت، جس کے اندر جناب عمران خادم بجلی اور ذاکر تحسین حیدر، یہ دو پرسن، تحسین حیدر بارگاہ زینبیا دربار غوث بادشاہ سے بھی عشرے محرم پرسن اور نکے بھی انشاءاللہ عشرے محرم پرسن، درود شریف بابا سے بلند پنجی سفر بمقام نین صف سالانہ مجلس اقبال شاہ صاحب اجاڑ مرضی شاہ عالم تحسین حیدر اور اس کے علاوہ بھی ذاکرین انشاءاللہ مجلس پرسن مومنین اگے شرکت اپیل ہے شامل مجلس سو سو سولہ ربیع الاول بعد از نماز ظہرین نکے انشاءاللہ نکہ کہوٹ جشن ہوسی، جس دے اندر علامہ آصف علوی صاحب ناہید عباس جگ یہ انشاءاللہ سڑک والے امام بارگاہ پرسن مومنین اگے شرکت اپیل ہے اور سولہ محرم سالانہ مخصوصی نکہ کہوٹ علی رضا کھوکھر او برامگی کریسن اقبال شاہ صاحب اجاڑ ناہید عباس جگ اور اس کے علاوہ بھی ذاکرین پرسن مومنین اگے شرکت اپیل ہے شامل مجلس ہو کے ثواب دارائن حاصل کرے سو استقبال محرم انشاءاللہ 26 ذوالحج کشمیری امام بارگاہ نے اندر حسین زیدی انہوں نے زیر تمام منظور حسین جوادی اور انشاءاللہ پٹسن ماتمداری مرکزی ماتمی کرسن 15 ذوالحج ماتمیت کا تلگن صبح 10 بجے انشاءاللہ راول پیٹی روان ہو سی جملہ ماتمی کی شرکت اپیل ہے شامل آزاداری یوسف درود شریف بابا سے بلند Yeah,
سیب نو اللہ بادشاہ ہور بخت عطا کرے آمین. توجہ ہے بھائی, عباس ایسے گھر پہ اجالے کا نام ہے, چار شبان روزے ہوئے جناب زہرا دی دعا مستجاب, ام البنین دی جھولی نو رنگ لگی, دنیا تے کون آیا وفا دا خالق, ان کیوں نہ کل صبر و حیات سمندر, وفا دا پروردگار اس بی ہتھاں دے چایا جڑی ہتھاں دے قرآن چاہتے تھک پاؤں تھکان نہیں جنا نہیں دیکھنا میں, اللہ تھوڑی زندگی دراز فرما لے. بادشاہ حسین علیہ السلام بھیڑ دے بھیڑے چائے معمول دے مطابق, معمول ہوں جتنا وقت صبح دی نماز صرف کرے اتنا وقت بھیڑ دے بھرا علیحدگی گزرے دیا, کوئی دنیا تو وکھرا پیار آئی بھیڑ دے بھرا دا. توجہ فرما تو توجہ نہیں پکڑے گا, تھکے بیٹھے ہو. میں اون ویلے ربائی پڑھنی ہے جائے ویلے میں دیکھنا ہے مجلس روحانیت پوری ہے. حسین بادشاہ دا مدا خان قسم چا کے پیادا جندا
چمچا کے پیاد بابا جی جیندے جوڑے خاتون جنت جنت چ منگائی رہی اس حسین آدم جیندے ہتھا نال سیندی رہی اس بابا Oh.
دیکھو میں دیر مزاق نہیں کرنی شیر سامنا چنا تکڑی گل پیا میں خبر خوشی Oh,
بشیر مہاری لٹ کر بلا دسمان ترائے محمد بارہ مزدوران نو بچے گھن لمبا مضمون میرے بعد واجب الاحترام مر خیال محمد علامہ سکلین عباس بھلو صاحب تشریف فرما جے رو پے تے اک لفظ آپ چھوڑا جدا کمی نے کر سجا دریاں تے دریاں میں اکھیناں کئی سامن دے بدلاں گلابی رنگ قطرے اکھی چڈٹن کمی نہ دے سجا قیدیاں دی قیداں چھٹن تا خوش ہوندے دریاں
سامنے آئے حقل مار کا دم